أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو سابق وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان پر ایف آئی آر درج کی گئی ہے آئیے ہم اس کی لیگل حیثیت جانچتے ہیں مجسٹریٹ اسلام آباد کی اس درخواست پر سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے خلاف انسداد دہشت گردی کی دفعہ 7 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے انسداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعہ 7 صرف اس صورت میں لاگو ہوتی ہے جب کسی ملزم کے مجرمانہ عمل سے معاشرے میں خوف و ہراس پھیل رہا ہو لہذا عمران خان کا محض مجسٹریٹ کے لیے سخت الفاظ کرنے سے معاشرے میں کوئی خوف و ہراس نہیں پھیلا لہذا دہشت گردی کی ایف آئی آر غیر قانونی ہے مزید یہ کہ 2020 ایس ایم ای آر 78 سپریم کورٹ نے بھی اپنے فیصلے میں قرار دیا ہے کہ چاہے جرم کتنا سنگین کیوں نہ جب تک عوام الناس میں خوف و ہراس نہ پھیلے اس وقت تک دہشت گردی کی دفعات نہیں لگائی جا سکتی یہ تو میں نے آپ کی خدمت میں قانونی اس کا جو ہے نا ایک حل بتا دیا ہے لیکن یہاں پر آپ کو پتہ ہی ہے کہ قانون ایف آئی آر درج ہوتی ہیں اس کے اپنے مضمرات ہوتے ہیں اور کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بولا جا رہا ہے اس لیے یہ صورتحال بنی ہوئی ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے اس کی قانونی حیثیت تو میں نے آپ کو بتا دی ہے اب اس کی جو ہے ایف آئی آر پڑھتے ہیں جو عمران خان کے خلاف درج ہوئی ہے تھانہ مارگلہ ہے جی ضلع اسلام آباد ایف آئی آر نمبر 407/22 ہے اور 788 جرم ہے جی علی جاوید مجسٹریٹ صدر اسلام آباد پتہ ڈپٹی کمشنر آفس G114 اسلام آباد بخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ مارگلہ اسلام آباد گزارش ہے کہ آج مورخہ 20/8/2022 کو پی ٹی آئی کی احتجاجی ریلی جو شہباز گل کی گرفتاری کے خلاف تھی جس کی قیادت چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کر رہے تھے ریلی کا روٹ 0 پوائنٹ سے P9 پارک تک تھا عمران خان نے F9 پارک تک تھا عمران خان نے F9 پارک میں احتجاجی جلسے سے خطاب کیا جلسے میں ہزاروں افراد شریک تھے اور جلسہ تمام ٹی وی چینلز پر پورے ملک میں براہ راست نشر ہو رہا میں بحثیت ڈیوٹی مجسٹریٹ ہمراہ اپنے گن مین سید جوہر C/124 اور صغیر احمد ایس آئی تھانہ مارگلہ اس جلسے میں موجود تھا کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے دوران تقریر تقریباً 9:15 رات یعنی 9:15 رات اچانک اسلام آباد پولیس کے اعلی ترین افسران اور ایک معزز ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ کو ڈرانا اور دھمکانا شروع کر دیا عمران خان کی تقریر کے متعلقہ حصے کا متن درج ذیل ہے اب وہ متن ہے جی جو ایف آئی آر میں لکھا گیا شرم کرو آئی جی اسلام آباد آئی جی تم اور ڈی آئی جی تمہیں تو ہم نے نہیں چھوڑنا تمہارے اوپر کیس کرنا ہے ہم نے اور مجسٹریٹ صاحبہ زیبا آپ بھی تیار ہو جائیں آپ کے اوپر بھی ہم ایکشن لیں گے آپ سب کو شرم آنی چاہیے عمران خان کے ان الفاظ اور تقریر کا مقصد پولیس کے اعلی حکام اور عدلیہ کو دہشت زدہ کرنا تھا تاکہ پولیس افسران اور عدلیہ اپنی قانونی ذمہ داریاں پوری نہ کر سکیں اور پی ٹی آئی یا ان کے کسی بھی شخص کے خلاف اگر کوئی قانونی کاروائی کرنے کا معاملہ زیر غور ہو تو عمران خان سے خوف کی وجہ سے کاروائی کرنے سے اجتناب کریں عمران خان کے اس انداز اور ڈیزائن میں کی گئی اس تقریر سے پولیس حکام عدلیہ اور عوام الناس میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے اور عوام الناس میں بے چینی بد امنی اور دہشت پھیلی ہے اور ملک کا امن تباہ ہوا لہذا میری آپ سے درخواست ہے کہ اسلام آباد پولیس کے اعلی افسران اور عدلیہ کو ڈرانے دھمکانے اور ملک میں انتشار و دہشت پھیلانے کے جرم میں ملزم کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے اور قرار واقع سزا دی جائے یہ ہے جی ایف آئی آر کا متن اس میں جو دھمکایا گیا ہے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج اسلام آباد محترمہ زیبا صاحبہ کو اور ساتھ ڈی آئی جی اور آئی جی کے حوالے سے بات کی گئی ہے
मजमे के सामने की गई है। इस हवाले से तो 780A लग सकती है, लेकिन जाहिर है कि इस वक्त सूरत हाल बड़ी, मुल्क का जो पॉलिटिकल सेटअप है बड़ा डिस्टर्ब हुआ हुआ है और मुख्तलिफ फिक्शंस जो हैं, पॉलिटिकल फिक्शंस, वो एक दूसरे के साथ दस्तूर के रुबान हैं। इस तरह के पॉलिटिकल केसेस डालकर ही भुट्टो को फांसी दी गई थी। भुट्टो ने खुद कत्ल नहीं किया था अहमद रजा कसूरी को, बल्कि उसको मशावरत में डाला गया था। तो ये मामलात हैं हमारे यहाँ पुलिस कल्चर के। अल्लाह पाक हमारे मुल्क पर रहम करम फरमाए। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।